बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया सबात से मैं इकबाल जंजूआ। पिछले 24 घंटों की जो डेवलपमेंट है, ये जो सूरत हाल है, अगर उसका हम जायज़ा लें, देखें तो इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में ये तो कहीं महीनों से चल रहा था कि मुसलसल मेन स्ट्रीम मीडिया पे एक शख्स उठता है तो दूसरा बैठता है और दूसरा उठता है तो तीसरा। उसमें नून लीग के वो लोग जिन्हें शायद कि कभी कोई आमने सामने बैठ के बात ना करे, लेकिन हालात की मजबूरी देखें कि उन्हें मेन स्ट्रीम मीडिया पर ना सिर्फ टाइम दिया जा रहा बल्कि वो आकर सिर्फ और सिर्फ इमरान खान से बात शुरू करते हैं और इमरान खान पे ख़त्म करते हैं। लेकिन पिछले 24 घंटों से कुछ हालात इस तरह से चेंज हुए कि ऐसे लगता है जैसे नून लीग के दुम पे किसी ने इतने ज़ोर से पाँव रखा कि वो आकर इस तरह से चीखें मार रहे हैं। और उन चीखों की वजह से ये है कि इमरान खान ने जो जेल से होकर अपनी बहन अलीमा के ज़रिए से जो मैसेज बाहर भिजवाया, ख़ास करके ये कि जो आर्मी के हवाले से ये जो इदारे हैं उन्हें न्यूट्रल होने के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि सियासत सियासत है और आप बीच में से मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का साथ देना छोड़ दें, बाकी हम बात कर लेंगे। इस पे मुसद्दक मलिक साहब जो मीडिया के अंदर आए और उन्होंने आकर जो बात की या जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उससे वाज़े तौर पे ये लगा कि नून लीग अब सिर्फ उस स्टेज पे आ गई है जिसमें वो सिर्फ और सिर्फ ये चाहती है लोगों को बताना या अपना बचाना चाहती है, जिसमें झूठ या बार बार वो बातें रिपीट कर रहे हैं जो इमरान खान या वो लोग पहले से जानते हैं। मुसद्दक मलिक ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि इमरान खान पहले उसने शुरू से ये कहा जी कि साइफ़र एक ऐसा ख़त है या साइफ़र है जो अमेरिका ने भिजवाया और जो हमारी हुकूमत के ख़त्म करने का बायस बना, लिहाजा हम इसे एक्सेप्ट नहीं करते या हम इसको मानते नहीं हैं, ये हमारे मुदाखलत है। फिर उसने अगले बड़े स्टाइल बनाकर ये कहा मुसद्दक मलिक ने कि फिर उसने कहा कि साइफ़र अमेरिका ने नहीं भिजवाया, ये फ़लाँ बाजवा की और उसकी साजिश थी और उसकी वजह से आया। आगे फिर वही कहता है कि इमरान ने पहले ये कहा कि मेरी हुकूमत गिराने में अमेरिका का हाथ है और फिर बाद में ये कहा कि जी अमेरिका का हाथ नहीं है, ये तो पाकिस्तान के अंदर इदारों की साजिश थी जिसकी वजह से अदम एतमाद ये सारा प्लान स्क्रिप्ट तैयार किया गया। फिर वही वाली बात उसने कहा कि इमरान खान पहले कहता था कि न्यूट्रल जो होता है वो जानवर होता है और न्यूट्रल नहीं होना चाहिए, और अब ये कहता है कि न्यूट्रल हो जाएं। 9 मई के हवाले से भी उन्होंने चीख चीख कर कहा कि मुल्क में इंतशार और ये सब कुछ उन्होंने किया और फिर तस्लीम कर लिया जी कि हमने 9 मई किया। और इस तरह से मुसद्दक मलिक साहब जो प्रेजेंट कर रहे हैं ना सिर्फ नून लीग को बल्कि ये कह सकते हैं कि उस थिंक टैंक को जो पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त रियासत है, और रियासत का जो स्क्रिप्ट है और स्क्रिप्ट के जो डायरेक्टर हैं, उन डायरेक्टरों में ये मुसद्दक मलिक उनके स्पोक पर्सन हैं और ये उस हवाले से सब कुछ प्रेजेंट करते हैं उन्हें। तो मुसद्दक मलिक हूँ या नून लीग के या दीगर जो स्पोक पर्सन हैं साफ़ियों में, चाहे उसमें जो वड़ाइच हो या फिर जो हसन अयूब हो, इरफान सिद्दीकी हो, जावेद चौधरी हो, तलत हो या सेठी हो, ये वो लोग हैं जो बार बार आकर कभी कहते हैं कि इमरान खान के माफ़ी नहीं मांगेगा, कभी कहते हैं कि वो बिल्कुल जी अब पाँव में के बल गिर गया और उसने माफ़ी मांगनी शुरू कर दी। ये सिर्फ़ और सिर्फ अपनी उस फ्रस्ट्रेशन को निकालने की कोशिश कर रहे हैं। जो इन्हें सामने हालात नज़र आते हैं, ये सोचते हैं कि हमारे होते हुए हालात सब ठीक हैं। मुसद्दक मलिक साहब ने जो दूध और शहद की नहरें पिछले 35 सालों में पाकिस्तान के अंदर बह रही हैं वो सबके सामने हैं। इस वक्त अगर हम KPK की मिसाल लें तो वहाँ पे भी धरना है, बन्नू की सूरत हाल कैसी है, बलूचिस्तान की सूरत हाल क्या है, इस्लामाबाद के अंदर किस तरह से जमात इस्लामी आकर बैठी हुई है, ये सारी वो चीज़ें। फिर महंगाई कहाँ पे है, बिजली के बिल किस तरफ जा रहे हैं, आम आदमी की ज़िंदगी कितनी ख़राब है। चाइना जिसे आप ये कहते हैं कि अमालिया से बड़ी हमारी उसके साथ दोस्ती है, उसने आपको कर्जा देने से इनकार कर दिया। IMF किस तरह से आपके साथ सलूक कर रही है, अमेरिका और दीगर जो हमारे पड़ोसी मुल्क हैं वो किस तरह से इस मुल्क के साथ अब सलूक कर रहे हैं, ये सारे के सारे सामने हैं। और आप भड़क वहाँ मारें जहाँ किसी को नज़र आ रहा हो कि इस मुल्क के अंदर कहीं ना कहीं आम आदमी की ज़िंदगी बेहतर हो रही है। आप सिर्फ अपनी
مفاد کی جنگ بچانے کے لیے، اپنی لالچ اور اپنی جو کرپشن ہے وہ چھپانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ اس میں کسی قسم کی کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے۔ اور جہاں تک عمران خان کے نیوٹرل کہنے کی بات ہے، یہ تعلق ہے، یہ بہت تفصیل سے آپ مختلف ویلاگر سے، مختلف تجزیہ تبصرہ کاروں سے آپ سن چکے ہوں گے کہ اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ نیوٹرل پہلے کہا تھا تو یہ ہے، نیوٹرل بعد میں کہا تو یہ ہے۔ اصل مقصد یہ ہے کہ ایک ادارہ اور اس کی طاقت ان لوگوں کے پیچھے ہیں، اگر وہ ان کے کندھے سے ہاتھ ہٹ جائے تو جو سیاسی میدان ہے، سیاسی میدان کے اندر نون لیگ یا پیپلز پارٹی کے پاس نہ کوئی نظریہ ہے، نہ منشور ہے، نہ پروگرام ہے، اور نہ کسی بھی قسم کی ایسی کوئی بات ہے جو یہ عوام کو مطمئن کر سکیں اور جس بیس پہ یہ عوام کے ساتھ یہ کہیں کہ جی اب ہم آپ سے ووٹ مانگنے آ رہے ہیں۔ یہ شروع سے چور، ڈاکو، لٹیرے ملک بھی لوٹتے ہیں، ووٹ بھی لوٹتے ہیں، عوام کو ان کے جو حقوق ہیں وہ بھی لوٹتے ہیں، ان کے نام پہ یہ سب کچھ کھاتے پیتے بھی ہیں، اور انہیں اپنی جو میرٹ کے اوپر جو سیاست ہے، میرٹ کے اوپر جو عوام کی نمائندگی ہے، نہ انہوں نے پہلے کی اور نہ ان کا پروگرام ہے کہ اب یہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس ڈنڈا ہے اور ڈنڈے کے بعد یہ جھوٹ فراڈ اور اسی طرح سے یہ کرتے آئے ہیں، جس کی وجہ سے اب ان کی دم پہ یہ پاؤں آ چکا ہے کہ عمران خان کے جیل کے اندر جو برطانوی صحافی ہیں وہ بھی ملنے گئے، اور وہ آ کر جو انہوں نے بیان دیا، انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان انتہائی مشکل حالات میں جیل کاٹ رہے ہیں اور عمران خان کو جیل میں بند نہیں ہونا چاہیے۔ اگر برطانوی صحافی جا سکتا ہے تو اس کے پیچھے آپ خود سوچ لیں کہ وہ جیل کے اندر رہ کر اگر کالم شائع ہو سکتے ہیں، تو جب وہ رپورٹ کریں گے تو پھر دنیا کی ہیڈ لائن میں عمران خان سامنے ہوں گے۔ آگے ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر چلیں معیار دورہ تو شروع سے ہی ہے، لیکن یہ جو اس وقت جماعت اسلامی کا دھرنا ہے، جو بجلی کے بلوں میں اضافہ یا دیگر جو مہنگائی ہے اس حوالے سے وہ عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے اسلام آباد، لیاقت باغ اور زیرو پوائنٹ میں مختلف جگہوں پہ انہوں نے دھرنے دیے ہوئے ہیں، اور بقول ان کے جماعت اسلامی کے جو امیر ہیں ان کے مطابق کہ ہم اس وقت تک نہیں اٹھیں گے جب تک ہمارے مطالبے یا عوام کے حوالے سے بات پوری نہیں ہوگی۔ مجھے اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے یا میں تنقید نہیں کرتا، اچھی بات ہے کہ عوام کے حوالے سے بات ہونی چاہیے، یہ جو مہنگائی ہے اس کی ہونی چاہیے، اور کشمیریوں کو دیکھ کر یہ سب کو غیرت شرم آنی چاہیے کہ کس طرح سے اپنا حق لیا جاتا ہے، اور عوام پھر کس طرح سے جب نکلتی ہے تو وہ اپنا حق لیے بغیر واپس نہیں آتی۔ لیکن مجھے یہ شک لگ رہا ہے کہ جماعت اسلامی کو دھرنے دینے کی اجازت ہے، احتجاج کرنے کی اجازت ہے، تقریریں کرنے کی اجازت ہے، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کا کوئی شخص وہاں سے گزر بھی جائے یا جھنڈا لے کے گزرے یا ویسے گزرے تو اسے گرفتار کر دیا جاتا ہے۔ اس سے لگ یہ رہا ہے کہ اب کوئی نیا اسکرپٹ ایسے تیار کیا جا رہا ہے جس سے یہ ظاہر کیا جائے کہ یہ عوام کی آواز ہے، اور پھر عوام کیونکہ اب نہ وہ نون لیگ کی طرف جاتی ہے، نہ وہ پیپلز پارٹی کی طرف جاتی ہے، نہ وہ تحریک استحکام جو بنی تھی اس کی طرف جاتی ہے، یا نہ کسی نئی سیاسی جماعت پہ وہ یقین رکھتی ہے کیونکہ سمجھ چکی ہے، اور آلریڈی موجود پاکستان کے اندر جماعت اسلامی ہے جس سے عرصے سے چل رہی ہے، اور ماضی کے اندر اس نے بڑے اچھے جو الیکشن کے اندر پرفارم بھی کیا اور اچھی اپنی تعداد بھی دکھائی، قاضی صاحب کے دور سے لے کر بیچ میں اس طرح سے، تو ان کو شفٹ کیا جائے تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ اس طرف موو کیا جائے، اور یہ کہا جائے کہ یہ اب شاید کہ پاکستان کے اندر ایک اور بڑی جماعت بن کر ابھرنے والی جماعت اسلامی ہے، اور جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یا کارکن ہیں وہ تو جائیں، یہ مجھے ممکن ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اور کچھ ایسی جماعت اسلامی کی جو مطالبے ہیں وہ بھی پورے ہوتے ہوئے لگ نہیں رہا کہ موجودہ حکومت کے پاس اتنی جرت ہوگی وہ بجلی کے بل جو ہے وہ کم کر دے، یہ چیزیں سستی کر دے یا سبسڈی دے دے، لیکن ایک کھیل ہے جو کھیلا جا رہا ہے، شاید توجہ ادھر سے ادھر کرنے کے لیے، یا میڈیا کی جو توجہ ہے اس کو کسی ایک طرف کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ یا مجھے یہ بھی شک لگ رہا ہے کہ 3 دن تک جو اجازت دی گئی ہے جماعت اسلامی کو اس دھرنے کی، تو اس 3 دنوں کے اندر کوئی اور ایسی ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہے ہوں جس میں کہ میڈیا کی یا کسی صحافی کی یا نیوٹرل کسی ایسے ویلاگر کی یا صحافی کی توجہ اس طرف نہ جائے، وہ ان دھرنوں کو کور کرے اور اندر خانے کوئی نئی بات کریں۔ اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن لگ نہیں رہا کہ پاکستان میں حکومت اتنی کمزور ہو
اور پھر وہ اتنے بڑے دھرنے کی اجازت دے۔ دیکھتے ہیں ناظرین آگے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اس پہ بھی بات کریں گے۔ اور پھر اسلام آباد کے اندر وہ ایک پولیس کی جو برتھیاں تھی وہ ویڈیو وائرل ہے، ایک لڑکا بھاگ رہا ہے ننگے پھٹے ہوئے جوتے پہن کے، کپڑے پہن کے، اور سب اسے بلے بلے کر رہے ہیں۔ تو شاید کہ ہماری ریاست ستو پی کے سوئی ہوئی ہے، اور اس پہ میں تفصیل سے اگلے ویلوگ پہ بات کروں گا کہ یہ جو ریاست ہے اس پہ عام آدمی کی زندگی کیسے ہے۔ تب تک کے لیے اقبال جنجو کو اجازت دیں۔